हेलो वीवर, अम्मा ही और आपको आपके अपने चैनल टेरर डायरेक्शन पर वेलकम करती हूँ। आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। तो वीवर, इस वीडियो में हम आपको बुर्ज मेज़ान, लिब्रा, तुला राशि के सीक्रेट्स के बारे में बताने जा रहे हैं कि इनकी पर्सनैलिटी कैसी होती है, कैसे आप इनको जान सकते हैं, कैसे नेचर के ये लोग होते हैं और कैसे आपको इनसे ताल्लुकात बनाने में आसानियाँ रहेंगी, इनको समझने में आसानियाँ रहेंगी। और अगर आप खुद लिब्रा हैं तो अपने बारे में जान के आपको पता चलेगा कौन कौन सी खूबियाँ और कौन कौन सी अल्लाह ताला ने बुर्ज लिब्रा को दी हुई हैं। तो इस वीडियो में डिटेल में जाने से पहले आपसे एक गुजारिश है, मेरे चैनल को लाइक कर लें, सब्सक्राइब कर लें और शेयर भी कीजिएगा। बेल आइकॉन दबा दीजिएगा ताकि हमारे आने वाली वीडियो पर वक्त आप तक पहुंच सके। अगर किसी ने स्टोन के बारे में पूछना हो, ख्वाबों की तस्वीर के बारे में पूछना हो, केमिस्ट्री से रिलेटेड कोई क्वेश्चन पूछना हो, हमें कमेंट में डेट ऑफ बर्थ के साथ क्वेश्चन भेजें, हम ट्राई करेंगे आपको आंसर देने की। बुर्ज मेज़ान से तल्लुक़ रखने वाले लोग जो होते हैं अर्थ साइन होते हैं और इनका साइन जो होता है तराजू होता है। जैसे तराजू बैलेंस रखता है वैसे ही ये लोग जो हैं अपनी लाइफ में बैलेंस रखना पसंद करते हैं। खुश मिजाज किस्म के लोग होते हैं, संजीदा टाइप होते हैं और जब मजाक पे करने पे आए तो काफ़ी हद तक फ़नी भी हो जाते हैं। वीवर, ये लिब्रा जो है ऐसा बुर्ज है कि इस पे कुदरत ने जो है एक्स्ट्रा एनर्जी दी हुई है, एक्स्ट्रा चीज़ें इनको मुहैया की होती हैं जो कि इनको दूसरे लोगों से मुमताज़ करती हैं। जैसे कि इनकी खूबसूरती होती है इस बुर्ज में, इस बुर्ज के लोगों की सिक्स सेंस तेज़ होती है। इसके साथ साथ वली टाइप लोग होते हैं अक्सर जो है लिब्रा लोग, और कुछ लोग काफ़ी ज़हीन होते हैं, लीडरशिप क्वालिटी होती है और ये काफ़ी सारी खूबियाँ ऐसी हैं जो इनको दूसरों से मुमताज़ करती हैं। लिब्रा के अर्ली एज की बात की जाए तो ऑलमोस्ट 80% लोग जो होते हैं लिब्रा से तल्लुक़ रखने वाले, इनको शुरू से घरेलू प्रॉब्लम्स फेस करना पड़ती हैं, ज़्यादातर जॉइंट फैमिली की वजह से, फिर पेरेंट्स की वजह से, अक्सर इनके पेरेंट्स की आपस में लड़ाई झगड़े की वजह से ज़हनी टेंशन काफ़ी ज़्यादा रहती है। बहुत ही कम लिब्रा से तल्लुक़ रखने वाले लोग ऐसे होते हैं जिन्हें के पेरेंट्स के और घरेलू हालात जो हैं काफ़ी सेट मिले हों, अदरवाइज़ व्यूअर काफ़ी हद तक डिस्टर्बिंग लाइफ होती है। इसी वजह से इन लोगों में सार कुर्बानी का जज्बा स्टार्ट से ही पैदा होना शुरू हो जाता है। और अक्सर लिब्रा लोग ऐसे होते हैं जिन्हें बचपन से ही ज़िम्मेदारियाँ उठानी पड़ती हैं, छोटे बहन भाइयों का बोझ उठाना पड़ जाता है और ये बहुत ही साबर किस्म के लोग होते हैं। अक्सर तो बॉयज़ जो हैं स्टडी छोड़ के घर के काम काज में वालिदैन का हाथ बटाते हैं और काफ़ी हद तक करते हैं। एजुकेशन की बात की जाए तो एजुकेशन के लिहाज से लिब्रा लोग जो हैं बहुत ही कम लोग ऐसे होते हैं जो कि एजुकेशन जो है हासिल करने में, हायर एजुकेशन हासिल करने में कामयाब हो जाते हैं। पढ़ना तो सब चाहते हैं, लेकिन वीवर कुछ लोगों के हालात ऐसे होते हैं, 70% लिब्रा ऐसे हालात से गुजरना पड़ता है, उन्हें एजुकेशन छोड़नी पड़ती है, घर की जिम्मेदारियां संभालनी पड़ती हैं, किसी को अपने पेरेंट्स का साथ देना पड़ता है, किसी के ज़िम्मे कोई ज़िम्मेदारी आ जाती है, या वीवर कोई ऐसे कुछ लोगों को ऐसे टीचर मिल जाते हैं जो कि बहुत स्ट्रिक्ट होने की वजह से इनका दिल चढ़ जाता है, क्योंकि ये बादशाह टाइप लोग होते हैं। किसी का हुक्म, कोई इनसे प्यार से काम करवा ले तो करवा ले, लेकिन अगर कोई हुक्म सादर करे, कोई इन पे ऑर्डर लगाए तो उस वजह से भी अक्सर जो है लड़के लड़कियां पढ़ाई छोड़ देते हैं। अगर पढ़ाई करते हैं, हाईली क्वालिफाइड होते हैं, डॉक्टर हैं, इंजीनियर हैं, इसके साथ साथ टीचर हैं, प्रोफेसर हैं, और जो पढ़ते हैं वो बहुत ज़्यादा ही पढ़ जाते हैं और काफ़ी हद तक ये लोग जो हैं हर फील्ड में आपको नज़र आएंगे। फिर भी वह इनकी इज़्ज़त बहुत ज़्यादा होती है, ये कुदरत की तरफ से इनको गिफ्ट मिला होता है कि इनकी नेचर ऐसी होती है कि ये लोग जो है हर किसी के साथ अच्छा बिहेव करते हैं, इस वजह से लोग इनके फ़ैन बनते जाते हैं। और भी इनकी जो लीडरशिप क्वालिटी होती है वो इनको लोगों में मुमताज़ करती है, यानी कि अगर आप ये किसी गैदरिंग में जाए तो सारी गैदरिंग जो है इनकी तरफ मुड़ आती है।
लिब्रा سے تعلق رکھنے والے لوگ جو ہیں بہت ہی کم جو ہے خود کی سوچتے ہیں. اکثر یہ لوگوں کا تعاون کرتے ہیں، گھر کی خدمات انجام دیتے ہیں، بہن بھائیوں کا خیال رکھتے ہیں. شاید ہی کچھ ایسے لوگ لبرا لوگوں میں پائے جاتے ہیں جو کہ سیلفش کہلاتے ہوں. ادروائز یہ موسٹلی لوگ جو ہوتے ہیں لوگوں کے لیے بنے ہوتے ہیں. لبرا لوگوں کی جو یوتھ ایج ہے، ینگ ایج ہے، جوانی ہے، ان کی بہت ہی کمال کی ہوتی ہے. بہت خوبصورت ہوتے ہیں لڑکیاں یا لڑکے ہوں، یعنی کہ وینس ان کا رولنگ پلانٹ ہے اور اس وجہ سے اچھے قد کاٹ کی لڑکیاں ہوتی ہیں، اچھے قد کاٹ کے لڑکے ہوتے ہیں، خوبصورت ترین ہوتے ہیں اور اخلاق وائز بھی کافی اچھے ہوتے ہیں. اس وجہ سے لوگ ان کو پسند کرتے ہیں. اگر محبت کی بات کی جائے تو لبرا والے بہت ہی ریئر ٹائپ کے لوگ ہوتے ہیں، ایک بار ہی محبت کرتے ہیں. اور اگر ان کی شادی کی بات کی جائے تو اکثر ان کی شادی زبردستی کی شادی ہوتی ہے، یعنی کہ بہت ہی کم خوش نصیب لبرا ایسے ہوتے ہیں جن کو کہ پسند کی شادی کا موقع ملتا ہے. شادی کی ایج میں اکثر ان کو والدین کی طرف سے ایموشنل بلیک میلنگ کا سامنا دیکھنا پڑتا ہے. اس وجہ سے ان کو پسند کی شادی نہیں کرنے دی جاتی. لوگ ہوتے ہیں کہ اپنی کسی کی خاطر اپنی محبت تک قربان کر دیتے ہیں اور یہی روگ ان کو ساری زندگی ستاتا ہے. سے تعلق رکھنے والے میل ہوں یا فیمیل ہوں کافی وفادار ٹائپ کے لوگ ہوتے ہیں اور بچپن میں یہ جو ہے محنت کرنا سیکھے ہوتے ہیں، عزت کرنا سیکھے ہوتے ہیں، گھریلو ذمہ داریاں سنبھالنا سیکھے ہوتے ہیں اور کافی اسٹرانگ ٹائپ کے لوگ ہوتے ہیں. ہر قسم کے حالات سے یہ جو ہے واقف ہوتے ہیں. لیکن جیسے ہی یوتھ ایج میں ان کے ساتھ وہی ہے یا پسند کی شادی نہیں ہوتی، اس وجہ سے یہ فل لائف ڈسٹرب رہتے ہیں. کی بات کی جائے، کام کاج کی بات کی جائے تو ان سے زیادہ محنتی آپ کو کوئی نہیں نظر آئے گا. ہر فیلڈ میں یہ لوگ نظر آئیں گے اور ایک عزت اور مقام کے ساتھ. ان کی شادی پسند کی ہو یا نہ پسند کی ہو لیکن یہ ذمہ داریاں پوری نبھاتے ہیں. بچوں سے، اولاد سے بہت زیادہ محبت کرتے ہیں. ان کی خاطر یہ لوگ کافی حد تک اذیتیں بھی سہتے ہیں. اکثر جوائنٹ فیملی میں ہونے کی وجہ سے، اکثر ناپسند ہسبینڈ یا وائف ہونے کی وجہ سے بھی اذیت کا شکار رہتے ہیں. لیکن یہ لوگ محنت کو ترجیح دیتے ہیں، فیملی کو سپورٹ کرتے ہیں اور لوگوں میں بھی اپنی عزت کو بحال رکھتے ہیں. لبرا سے ریلیٹڈ لوگ جو ہوتے ہیں ان کی فیملی کو یا دوستوں میں یا جاننے والے لوگوں کو کوئی پرابلم ہو تو یہ جان کی بازی تک لگا دیتے ہیں اور لوگوں کی پرابلم سالو کرتے ہیں. اکثر ان کو ان کی نرم دلی کی وجہ سے، ان کے کائنڈ ہارٹ کی وجہ سے، ان کے اچھے سلوک کی وجہ سے لوگ بار بار ان کو ڈستے ہیں، یعنی کہ فراڈ لگاتے ہیں. اکثر لوگ یہ ایسا نہیں ہے کہ ان کو سمجھ نہیں ہوتی، اکثر ان کو پتہ ہوتا ہے ان کی اولاد ان سے دھوکہ کر رہی ہے، یہ کرنے دیتے ہیں. ان کے ہسبینڈ ان سے جو ہیں رہے ہیں، ان کے فیملی ممبر ان سے یا ان کے دوست ان سے کوئی چیٹنگ کرنا چاہ رہے ہیں اور یہ کرنے دیتے ہیں کیونکہ ان کو اللہ تعالیٰ نے بہت بڑا ظرف کیا ہوتا ہے اور یہ بار بار موقع دیتے ہیں اگلے بندے کو سنورنے کا. لیکن جب یہ چھوڑنے پہ آتے ہیں تو کچھ لوگ جو ہیں فل ہی چھوڑ دیتے ہیں، ساری عمر پہ اس سے تعلق نہیں بناتے. اس طرح کے یہ ضدی ٹائپ لوگ ہوتے ہیں. اگر قدرت نے ان کو ایسی طاقتیں دی ہوتی ہیں کہ یہ سامنے والے کا ذہن پڑھ لیتے ہیں، سامنے والا کیا چال چلنے والا ہے، کیا کام کرنے والا ہے، یہ ان کو قدرت خود بتا دیتی ہے. اور اکثر ان کو سچے خواب آتے ہیں، اکثر ان کو وجدان کی کیفیت ہوتی ہے اور کئی دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے اگر ان کو جو ڈاؤٹ ہوتے ہیں وہ سیم ٹو سیم ویسے ہی ہوتے ہیں. یہ قدرت نے ان کو یہ پاور دی ہوتی ہے کہ یہ اگلے بندے کو جان لیتے ہیں، آنے والے حالات کو زیادہ تر گیس کر لیتے ہیں. اور لبرا سے ریلیٹڈ لوگ جو ہوتے ہیں اپنے ارد گرد کے علاقوں میں، اپنے فیملی میں کافی فیمس ٹائپ کے ہوتے ہیں کیونکہ لیڈرشپ کوالٹی اللہ تعالیٰ نے ان کو دی ہوتی ہے. اور یہ ضروری نہیں کہ جس میں لیڈرشپ کوالٹی ہو وہ پورے ایریے کو ہی لیڈ کرتا ہو. یہ ایسی کوالٹی ہوتی ہیں کہ فیملی میں آپ کو اس کو اکثر لبرا لوگ ہی لیڈر دکھیں گے، گیدرنگ میں دکھیں گے، دوستوں میں، یعنی کہ
یہ ایسی ان کی بولنے کی طاقت ہوتی ہے، کنورسیشن لیول ہوتا ہے، اور ایسے آئیڈیاز ہوتے ہیں اور ایسے یہ کائنڈ لوگ ہوتے ہیں مہربان قسم کے کہ ان کے گرد ہر وقت آپ کو ہجوم نظر آئے گا، لوگوں کا، دوستوں کا، فیملی کا۔ ان لوگوں کو آپ پیار محبت سے جو مرضی کروا سکتے ہیں، محنت کروا سکتے ہیں، کام کروا سکتے ہیں، لیکن یہ لوگ آرڈر سننا پسند نہیں کرتے، یعنی کہ پیار محبت سے ہر کام کروا لے۔ جہاں آپ نے آرڈر دیا، ان کی ایگو کو ہرٹ کیا، یہ لوگ اسی وقت جو ہیں جاب چھوڑ دیتے ہیں یا کام چھوڑ دیتے ہیں۔ اس ٹائپ کے لوگ ہوتے ہیں، انا پرست ہوتے ہیں، یعنی کہ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ کافی پراؤڈی ٹائپ ہوتے ہیں، لیکن وہ کسی کی مدد نہیں کرتے۔ لیکن یہ لیبرا لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ پراؤڈ نام کی چیز ان میں نہیں ہوتی، لیکن یہ اپنی عزت کو، عزت نفس کو ہمیشہ جو ہے پرائورٹی دیتے ہیں۔ ویسے یہ سب کی مدد کرتے ہیں، لیکن کوئی اگر ان کو ٹارچر کرنے کی کوشش کرے، ان کی عزت سے کھیلنے کی کوشش کرے، ان کو پریس کرنے کی یا ڈیگریڈ کرنے کی کوشش کریں تو اسے اچھا خاصا سبق بھی سکھا دیتے ہیں۔ ایسے ریلیٹڈ لوگ جو ہیں جھگڑیلو بالکل نہیں ہوتے۔ ہاں، کسی کے جھگڑے کو چھڑانے کی کوشش میں یہ لوگ جو ہیں اکثر ان پہ الزامات آ جاتے ہیں، لیکن خود یہ جھگڑالو ٹائپ لوگ نہیں ہوتے۔ حالانکہ یہ لوگ امن پسند ہوتے ہیں اور لوگوں کی مدد کرنا جو ہے فرض سمجھتے ہیں۔ لیبرا سے ریلیٹڈ لوگوں کی میل ہو یا فیمیل ہو، عادت ہوتی ہے کہ جتنا کھلا پیسہ ہو اتنے ہی ایک کھلے دل کے مالک ہوتے ہیں، اپنی فیملی کی مدد کرتے ہیں، خود پہ خرچ کرتے ہیں، لگژری لائف ان کو پسند ہوتی ہے۔ اور ان کی کائنڈنس کی وجہ سے، ان کے اچھے بیہیو کی وجہ سے اگر یہ غریب بھی ہوں، قدرت ہمیشہ ان پہ مہربان ہوتی ہے۔ اچھی اچھی چیزیں آپ ان کے پاس دیکھیں گے، برانڈڈ چیزیں ان کے پاس ہوتی ہیں، اچھے ڈریس پہنتے ہیں، اچھے گھر کے شوقین ہوتے ہیں، اور جو وش یہ لوگ کرتے ہیں وہ پوری کرتا ہے ان کا رب اللہ تعالیٰ، جو ہے ساری وشز پوری کرتا ہے۔ اس لیے ان لوگوں کو چاہیے ہمیشہ پازیٹیو رہیں، اللہ تعالیٰ سے مانگتے رہیں، کیونکہ آپ کی زبان میں اثر ہے کہ جو کچھ آپ مانگتے ہیں مل کے رہتا ہے۔ جو کوئی ان سے دشمنی کرتا ہے یا ان کا برا کرنا چاہتا ہے، قدرت اسے اپنی ڈال دیتی ہے، یعنی کہ ان کو پتہ بھی نہیں ہوتا۔ اتنے انوسنٹ ٹائپ کے لوگ ہوتے ہیں اکثر لیبرا لوگ، میل ہیں یا فیمیل ہیں، انہیں نہیں پتہ ہوتا کہ ان کی پیٹھ پیچھے کوئی کیا شرنتر رچ رہا ہے، کیسے ان کو ڈی فیم کر رہا ہے۔ لیکن ایک وقت ایسا آتا ہے قدرت جو ہے خود ان کو ایکسپوز کر دیتی ہے اور ان لوگوں کو جاتی ہے، یعنی کہ لیبرا لوگ جو ہیں چاہے میل ہیں یا فیمیل ہیں، ان لوگوں سے دشمنی نہیں رکھنی چاہیے، کیونکہ ان کے دشمن جو ہیں اللہ کے دشمن ہوتے ہیں، ان سے لازمی بدلہ لیتی ہے۔ کیونکہ لیبرا لوگ جو ہوتے ہیں اکثر جھگڑا نہیں پسند کرتے، نہ بدلہ لینا پسند کرتے ہیں، کافی اچھی ٹائپ کے ہوتے ہیں۔ اس وجہ سے اس کائنڈنس کی وجہ سے قدرت ہمیشہ ان کا ساتھ دیتی ہے۔ اور فیملی میں یہ کافی فیمس ہوتے ہیں، اچھا بیہیو رکھتے ہیں، ہنسمکھ ٹائپ کے لوگ ہوتے ہیں، چاہے لڑکیاں ہوں لڑکے ہوں، ہر وقت یہ لوگوں کو، گھر کو، محفل کو سجائے رکھتے ہیں۔ اگر ڈارک سائڈ دیکھی جائے، کچھ منفی پہلو دیکھے جائیں تو غصہ ان کو بہت جلد آتا ہے، جتنی جلدی آتا ہے اتنی جلدی اتر بھی جاتا ہے، اور غصے میں یہ اکثر غلط فیصلے کر دیتے ہیں، غصے میں یہ اکثر لوگوں کو ناراض کر دیتے ہیں۔ یہ وہ ہوتے نہیں ہیں جو یہ غصے میں شو کر دیتے ہیں، جو کہہ دیتے ہیں۔ ان باتوں کی وجہ سے ان کے اکثر تعلقات، ریلیشنز خراب ہوتے ہیں۔ کافی حد تک لاپرواہ ٹائپ کے لوگ ہوتے ہیں، لوگوں کے لیے نہیں، اپنی ذات کی لحاظ سے یہ بہت لاپرواہ لوگ ہوتے ہیں، سارے کام کسی پہ چھوڑ دیتے ہیں، پیسہ کسی کو پیسہ جو اپنا ہوتا ہے، زیور اپنا ہوتا ہے، چیزیں اپنی، یہ لوگوں پہ ڈپینڈ کر دیتے ہیں۔ اس وجہ سے اکثر لڑکیاں لڑکے جو ہیں کافی حد تک جو ہیں نقصان بھی بیئر کر چکے ہیں، سادہ طبیعت ہوتے ہیں اور انہیں زیادہ جھنجھٹ میں جانے کی جو ہے وہ عادت نہیں ہوتی۔ اس وجہ سے یہ ڈپینڈڈ ہو جاتے ہیں اپنے پیرنٹس پہ، اپنے بہن بھائیوں پہ، کچھ ذمہ داریاں ان کو دیتے ہیں، اپنی کوئی جائیداد دے دیتے ہیں، کوئی
प्रॉपर्टी, कोई गोल्ड वगैरह, और इनको अक्सर उनसे धोखा ही मिलता है, यानी कि जब इनको ज़रूरत पड़ती है वो लोग जो हैं इनकी चीज़ें नहीं देते। इस वजह से व्यूअर इनको चाहिए चाहे जितनी मसरूफियात हो, जैसे ये लोगों पे काम करते हैं, लोगों की फ़िक्र करते हैं, वैसे ही खुद पे भी ध्यान दें, खुद की चीज़ों की खुद केयर करें, खुद के प्रॉपर्टी, खुद के डॉक्यूमेंट्स, खुद की गोल्ड वगैरह, ज्वेलरी वगैरह खुद संभालें, तभी ये लोग जो हैं मुश्किलात से बच पाएंगे। अलावा भी अगर किसी को आपने देखा हो, लिब्रा से तल्लुक़ रखने वाले लोग जो हैं, अगर उनको कोई धोखा देता है तो उसे मद्देनज़र रखा करें, आप उससे दोबारा चांस जो है ना दिया करें, क्योंकि दोबारा चांस देने की वजह से आप जो है अगेन मुसीबत में फंस जाते हैं। आप लोगों को अल्लाह ताला ने बहुत ही रहम दिल बनाया होता है, शाहर्श बनाया होता है, तो भी ऐसे में अगर आप सदका वगैरह देते रहेंगे, लोगों की मदद करते रहेंगे, तभी आप जो हैं ज़्यादा वेल्थ हासिल करने में कामयाब होंगे। लोगों की दुआएं भी आपको लगती हैं, ये वजह है कि होते हुए भी लिब्रा लोगों के पास बहुत कुछ होता है, और ये कुदरत की देन होती है। किसी की दुआ लग जाती है, किसी के साथ अच्छा सलूक किया हुआ वो काम आ जाता है। तो भी आपने अपने दुश्मनों को दूसरा मौका नहीं देना, क्योंकि ये भी आपकी कमज़ोरी होती है, जिस वजह से आप दोबारा से नुकसान उठाते हैं। लिब्रा वाले लोगों को लाइट कलर पहनने चाहिए और ओपल पत्थर का यूज़ करना चाहिए, और कभी प्रॉब्लम हो या कोई मुसीबत हो तो मुंह से बुरे अल्फाज निकालने से ग्रेज करना चाहिए और हमेशा पॉजिटिव रहना चाहिए। लिब्रा लोगों से बहुत ही मेहरबान होती है, और अक्सर ये मुसीबत में फंसते हैं, लेकिन जल्द ही ये लोगों की दुआओं की वजह से, अपनों की हेल्प की वजह से निकल जाती हैं। इनकी ज़ात के पहलुओं पे अगर बात की जाए तो बहुत टाइम चाहिए इसके लिए, लेकिन अभी तक के लिए इतना काफ़ी। हमें दें इजाज़त। इसमें आपने लाजमी बताना है, जो लोग लिब्रा हैं या जो लिब्रा से रिलेटेड हैं, उनमें अगर ये हसीयतें पाई जाती हैं, कमेंट्स में हमें आपने बताना है कि कैसा लगा आपको लिब्रा की शख्सियत के बारे में जान के। तो हमारे चैनल को लाइक भी करना है, सब्सक्राइब भी करना है और शेयर भी करना है। दुआओं में याद रखना है। अल्लाह हाफिज़।